لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين المخاطب بطه وياسين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين، من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتاب المبين وأصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا. صلوات پڑھے محمد. اذن محترم، ایک بار گزارش ہے، سورہ حمد اور تین بار سورہ توحید کی تلاوت فرما کر اس مجالس درگاہ عالیہ میں شریک ہونے والے علماء میں مولانا محمود الحسن صاحب قبلہ کا انتقال ہو گیا، اور مولانا تہذیب الحسن صاحب جو گزشتہ برس تھے یہاں، ان کا انتقال ہو گیا، جناب مناظر حسین نقوی صاحب اور تمام آپ کے جو مرحومین ہیں انہیں تصور کرتے ہوئے ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ توحید کی تلاوت فرم کر ارشاد فرما دیا. ایک صلوات پڑھ لے محمد و آل محمد پر. عزیزان محترم، قرآن کا ایک چھوٹا سا فلسفہ ہے جسے میں نے عنوان کلام قرار دیتے ہوئے اپنے معروضات پیش کرنے کی صحیح کی ہے، اور ایک خاص پیغام تک آپ کے اذہان عالیہ کو پہنچانا ہے، اور میری پوری گفتگو حسن کمیلی صاحب کی جو ابھی بڑی بہترین تقریر ہو رہی تھی اسی کی گویا تائید میں ہے. مقصد یہ نہیں ہے کہ مجمع کتنا بیٹھا ہے، مقصد یہ ہے کہ یہ پیغام اگر ایک آدمی تک بھی پہنچ گیا تو میں اس میں اپنے کو کامیاب سمجھوں گا. دیکھیے، قرآن فلسفہ کیا دے رہا ہے؟ للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبنا. جو عمل مرد انجام دے گا اس کی جزا مرد پائے گا، جو عمل عورت انجام دے گی اس کی جزا عورت پائے گی. مرد کے اعمال سے کچھ بھی لے کے عورت کو نہیں دیا جائے گا، نہ عورت کے اعمال سے کچھ بھی لے کے مرد کو دیا جائے گا. اگر مرد نماز پڑھ رہا ہے عورت نہیں پڑھ رہی ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ مرد کی عبادتوں سے کچھ عورت کو دے دیا جائے گا تاکہ اس کی بخشش ہو جائے، اور اگر عورت نماز پڑھ رہی ہے مرد نہیں پڑھ رہا ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ عورت کی عبادت سے کچھ لے کے مرد کو دے دیا جائے گا. اگر ایسا کوئی ٹرانزیکشن شریعت میں ہوتا تو پھر فرعون کا کوئی نقصان ہی نہیں تھا،
میں جملہ پہنچ رہا ہے. تو پھر فرعون کا کوئی نقصان ہی نہیں تھا اس لیے کہ فرعون کی زوجہ آسیہ تو مومنہ ہی تھی, تو اس کے اعمال سے کچھ بھی ٹرانزیکشن کر کے فرعون کو مل سکتا تھا. تو جو بھی مرد عمل انجام دے گا اس کی جزا مرد پائے گا, جو بھی عمل عورت انجام دے گی اس کی جزا عورت پائے گی. اب سوال یہ ہے, دیکھیں بڑی نازک سی بحث, بغیر تمہید کے ہی گفتگو کا عادی ہوں. سوال یہ ہے کہ جب مرد کی جزا مرد کے حصے میں ہے, عورت کی جزا عورت کے حصے میں ہے, نہ ادھر سے ادھر کچھ جائے گا نہ ادھر سے ادھر کچھ جائے گا, تو اب ہمیں اپنے معاشرے میں یہ دیکھنا ہوگا, طے کرنا ہوگا, سمجھنا ہوگا کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہمارے گھر میں کیا کیا جا رہا ہو. اور کر رہے ہیں آپ, اس کو محسوس کرنا ہوگا. میں نے اپنے معاشرے میں کئی بار سنا ہے, بھائی میری بیوی صبح میں تلاوت ضرور کرتی ہے, آپ کیا کرتے ہیں؟ بھائی ہم تو تھکے ہوئے رہتے, ہم تو سوتے رہتے. تو اتنا تو طے ہے, بھائی کاش میں جملہ پہنچا سکوں, اتنا تو طے ہے کہ اگر عورت گھر میں تلاوت کر رہی ہے تو آپ کے گھر میں اس کی تلاوت سے رزق تو آ سکتا ہے, آپ کے اعمال کا کھاتا نہیں بھر سکتا. توجہ, ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد, یا علی یا علی. میں توجہ اس لیے یہ غور کرنا ہوگا کہ ہم نے اپنے ماحول میں نسوانی سماج, یا نسائی کہوں تو زیادہ ادبی ہوگا, کہ نسائی سماج کیا بنا کے رکھا ہے اور ہمارا سماج کیا ہے, ہم دونوں میں اشتراک عمل کیا ہے اور گھر کا ماحول کیا ہے. بھائی بات پہنچنی چاہیے. ابھی حسن کومیلی صاحب نے بڑی پیاری بات کہی, بڑی توجہ, کہ جناب زہیر قین کے حق کی طرف آنے میں معاون ان کی زوجہ ہو گئی, معاون ان کی زوجہ ہو گئی. اگر زوجہ نے ایک جملہ نہ کہا ہوتا جو ان کے دل پر اثر نہ کرتا تو زہیر قین امام حسین کی طرف نہیں آتے. توجہ ہے نا, امام حسین کی طرف نہیں آتے. وہ کیسے آ گئے؟ اس لیے کہ جناب زہیر قین کی زوجہ نے یہ کہا کہ جب تم جانتے ہو کہ فرزند زہرا نے بلایا ہے تو فرزند زہرا سمجھ کے چلے جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ زوجہ کے دل میں معرفت زہرا تھی, زہیر کے یہاں نہیں تھی. توجہ ہے, صلوات پڑھے محمد والے محمد. جی منزل ہے, جزاک اللہ یا علی. اب میں یہاں سے ایک سوال قائم کر رہا ہوں. ماشاءاللہ یہاں پہ جتنا مردوں کا مجمع ہوتا ہے اس سے کہیں زیادہ پنڈال میں عورتوں کا مجمع ہوتا ہے, یہ اچھی بات ہے. مگر اب ایک سوال قائم کر رہا ہوں. اب میں نہیں سمجھتا کہ یہ سوال میں کہاں تک پہنچا سکوں گا. سوال یہ قائم کر رہا ہوں کہ یہ جو نسائی معاشرہ ہے ہمارا, جو ہمارا وومن کلچر ہے ہمارے گھر کے اندر کا, اس کی تربیت کا ہم نے انتظام کیا کیا ہے؟ دیکھیں یہ ہے میری آج کی گفتگو کی بنیاد. جو ہمارا وومن کلچر ہمارے گھر کا ہے اس کی تربیت کا ہم نے انتظام کیا کیا ہے؟ ہم اس کا حجاب تو اتروا دیتے ہیں, پہنوا نہیں پاتے. بات پہنچ رہی ہے؟ حجاب اتروانا بہت آسان ہے, پہنوانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور کریں آپ, تو ہم نے کیا وومن کلچر ہم نے کیا بنا کے رکھا ہے؟ ہمیں ایک ہی گھنٹہ گفتگو کرنی ہے اور یہ پہلا سال ہے چار برسوں میں کہ جو ایک گھنٹہ ملا ہے. اور کریں آپ, تو میں ایک پیغام آپ تک دینا چاہتا ہوں.
हमने क्या कल्चर बनाया है, हमने निसाई मजहबी तालीम के लिए क्या एहतमाम किया है, बहुत तवज्जो चाहता हूं, हमने उनकी तरबियत का क्या इंतजाम किया है, हम उन्हें क्या कल्चर दे रहे हैं, जुमला देना चाहता हूं। देखिए मैं जो सवाल कायम कर रहा हूं, नमाज जुमा मर्द पढ़ेगा, खुतबा जुमा मर्द सुनेगा, तो खुतबा जुमा मर्द सुनेगा, जिसके एक खुतबे में उसे मुआशरा समझाया जाएगा, हालात जमाना समझाए जाएंगे, जीने का सलीका समझाया जाएगा, दूसरे खुतबे में उसे अकीदा समझाया जाएगा, तौहीद समझाई जाएगी, इमामत समझाई जाएगी, यानी दो खुतबे में हर हफ्ते वो दीन भी समझेगा, दुनिया भी समझेगा, ये दीन और दुनिया समझ रहा होगा, औरत आपके लिए गर्म रोटियां पका रही होगी कि मियां जब आएंगे जुमा पढ़ के तो रोटियां खाएंगे, आपने उन्हें क्या तरबियत दी है। देखिए मैं ये सवाल कायम कर रहा हूं, उस डेढ़ घंटे में मर्द दीन सीख रहा होगा और औरत, अब आप घबरा गए, अभी मैंने उसे सवाल ही कायम किया है, एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद, गौर कर रहे हैं आप, अच्छा साहब, और एक सवाल का और पैरेलल कायम कर दूं, मर्दानी मजलिस होगी चहलुम पे मर्दानी, देखिए हमारे यहां पूरा निजाम बना दिया गया है, मर्दाना है जनाना है, मर्दाने मसाइल अलग कर दिए गए, जनाने मसाइल, शराय की बात नहीं कर रहा हूं, सामाजिक मसाइल की बात कर रहा हूं, अलग कर दिए गए, मर्दानी मजलिस होगी, उसके अंदर मौलाना मजलिस पढ़ने आएंगे, जितनी देर मौलाना मजलिस पढ़ेंगे उतनी देर में आएंगे मौलाना, लोग आएंगे, मजलिस होगी और मौलाना पढ़ के जाएंगे, इस तीन घंटे के पूरे वक्फे में औरत 10 बार चाय बनाएगी। देखिए औरतें सुन रही हैं, आप चाय बनाना छोड़ मत दीजिएगा, वरना यह समाज भी तबाह हो जाएगा, यह मर्दाना मजलिसी समाज भी तबाह हो जाएगा अगर आप मदद करना छोड़ देंगी। मैं इनसे बात कर रहा हूं, सवाल कायम कर रहा हूं, आप अपने जहन की तरबियत कीजिए कि आपको खुद किस तरह दीन सीखना है, ये आपके मददगार होने वाले नजर नहीं आते हैं, कोई भी ऐसा मुआशरा बनता हुआ मुस्तकबिले करीब में नजर नहीं आ रहा है। आप चाय बनाती रहिए, मैं औरतों से खिताब कर रहा हूं, ताकि ये मर्दों का समाज कम से कम आधी कायनात चलती रहे, चलती रहे। अब आप कहिएगा कि मैं तो चाय बना रही हूं, वो मजलिस सुन रहे हैं, तो आपको भी सवाब इसलिए मिलेगा कि वमन यामल मिसकाला जर्रतिन खैरन यरा, थोड़ी सी भी नेकी करोगे अल्लाह जज़ा देगा। जो है सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, जजा गल्ला, सलामत रहिए, जजा मिलेगी आपको। मैं जजा की बात नहीं कर रहा हूं, तरबियत की बात कर रहा हूं। मर्दानी मजलिस मौलाना पढ़ेंगे, औरतों के सुनने का कोई इसमें काम नहीं है, उस मर्दानी मजलिस में औरतों के सुनने का कोई काम नहीं है, औरतें बनाएंगी खाना नाश्ता, और कर रहे हैं मेहमान का आना जाना ये औरतें देखेंगी, है ना, और मर्दों की होगी मर्दानी मजलिस, और फिर दो तीन बीच में रखी जाएगी जनानी मजलिस, जनानी मजलिस में नौहा होगा, और अब बड़ी जुरत से एक बात कह रहा हूं, नौहा होगा, और अगर जाकिरा भी बुलाई गई तो गैर तालीम याफ्ता, जो कबला है ना ऐसा, जाकिरा भी बुलाई जाएगी तो गैर तालीम याफ्ता, और वो कोई ना कोई ऐसा मसला पढ़ देगी कि जो फिर किसी दूसरे मौलवी को समझाना पड़ेगा कि वो ऐसे नहीं ऐसे है। तो ये है हमारा निसाई मुआशरा, कर रहे हैं आप,
जिसकी तरबियत का हमने कोई एहतमाम करके नहीं रखा है। अब इस सिलसिले का सुन लीजिए आखिरी जुमला सिलसिले का, ताकि मैं आगे बढ़ सकूं, अपनी अब दलीलें कायम कर सकूं। 15 मिनट गुफ्तगू मेरी हो चुकी है, मकाम तवज्जो है। तो हमने नसाई मुआशरे का कोई इंतजाम करके नहीं रखा है, और उनकी आगोश में हमने पूरे समाज का मुस्तकबिल दे दिया है, और उम्मीद करते हैं कि ये बच्चे तरबियत याफ्ता पैदा होंगे। तो जब माँ तरबियत याफ्ता नहीं है तो औलाद को तरबियत कहाँ से देगी? हमारा हजारों सलाम इन माओं पर। गौर कीजिएगा इसमें, हजारों सलाम हमारा इन माओं पर कि इन्होंने जो दीनी तरबियत थी वो कितनी दी है। यह मसला है बहस का, यह मसला है मुशाहदे का, यह मसला है गौर करने का। मगर सलाम इसलिए कर रहा हूं कि उन्होंने पाकीज़ा शीर पिला के दिलों में मोहब्बत अहले बैत डाल दी है। ये जो मजलिस आबाद है, ये जो नारे लग रहे हैं, ये जो दुरूद की आवाजें आ रही हैं, इसकी वजह यह है कि हमारी माओं ने अपने बच्चों को पाकीज़ा शीर और तैयबुल विलादत बना के, अब जुमला रहेगा ना करना, पाकीज़ा शीर दे के और तैयबुल विलादत बना के दुनिया में मवद्दत अहले बैत का हकदार कर दिया, आखिरत में जन्नत का हकदार बना दिया। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद या अली। तवज्जो है, हमें गौर करना होगा, सोचना होगा, वरना मजलिसें सिर्फ दाद लेने के लिए तो बहुत से खूबसूरत जुमले पेश किए जा सकते हैं। और कर रहे हैं हम मसले पे भी गुफ्तगू होनी चाहिए, और ये मसाइल इन पर गौर करना चाहिए। हमारे इंटेलेक्चुअल समाज को इसके ऊपर कभी ना कभी गौर करना पड़ेगा। अब इस फिर एक सवाल कायम करके अपनी दलील कायम करना चाहता हूं। इस्लाम ने जो हमें नसाई समाज दिया है, बड़ी तवज्जो, एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद, देखिए बड़ी नाजुक सी बहस से मैं गुजरने जा रहा हूं। मुझे नहीं मालूम कि मैं इस नाजुक सी बहस से ओहदा भरा। आप इधर आ जाइए, बड़ा मजा आएगा, मैं थोड़ा सा आप नजर भी आते रहेंगे, समझो हम कैसे ओहदा भरा होंगे मुझे नहीं मालूम है, मगर मकाम तवज्जो है। इस्लाम ने जो नसाई समाज हमें दिया है उसकी पहली खातून का नाम है जनाबे खदीजा। देखिए बात पहुंचनी चाहिए, जो पहली खातून इस्लामी कल्चर, इस्लामी दुनिया में नसाई समाज के तौर पर प्रपोज की जा रही है, उस पहली खातून का नाम है जनाबे खदीजा। अब एक सवाल मेरा, बड़ी अजीब सी बात है, पता नहीं मैं कैसे ओहदा भरा होऊंगा। जनाबे खदीजा पहली खातून, बड़ी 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 मुश्किल से मैं गुजर रहा हूं। दूसरी खातून जनाबे फातिमा जहरा सलवातुल्लाह अलैहा। मैं देखिए मेरा साथ खुदा के लिए दे दीजिएगा, लफ्ज़े जुमले में कम पड़े तो उन्हें कम ही रहने दीजिएगा, आप अपने इदराक से जुमला पूरा कर लीजिएगा। पहली नसाई खातून इस्लामी मुआशरे में जो आ रही हैं वह जनाबे खदीजा हैं, इसलिए कि अब इस्लाम रसूल से चलना है, और रसूल की हयात में जो पहली औरत आ रही है
وہ جناب خدیجہ ہے. بات پہنچنی چاہیے. دوسری خاتون جناب فاطمہ زہرا ہیں. جناب معصوم عالم مولا کائنات سے 15 برس چھوٹی تھی. کتنی؟ 15 برس چھوٹی تھی جناب معصوم عالم مولا کائنات سے. پہلی خاتون جناب خدیجہ رسالت مآب سے کم 3 برس بڑی تھی. دیکھیے بات میں پتہ نہیں کہاں سے کر رہا ہوں اور کر پاؤں گا کہ نہیں مجھے نہیں معلوم. لفظیں کم پڑیں گی کیونکہ میں بہت لفظیں بول نہیں پاؤں گا. بول سکتا ہوں, بول نہیں پاؤں گا, میری مجبوری. جناب خدیجہ رسالت میں آپ سے 3 برس بڑی تھی. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, 3 برس بڑی بہو لاتے ہیں آپ؟ آپ سب جتنے بزرگ بیٹھے ہیں, جب بیٹے کے لیے دلہن ڈھونڈنے نکلتے ہیں تو 3 برس بڑی بہو لے آتے ہیں؟ کیوں نہیں لاتے بھائی؟ پہلی سیرت تو یہی رسول اللہ کی ہے. پہلی سیرت جو رسول کی آئی اسلامی معاشرے میں وہ تو یہی ہے. ایسا کیوں نہیں کرتے؟ بہت توجہ کلیم صاحب, میں ایک عجیب فکر سے لے کے چلنا چاہتا ہوں. کیوں نہیں کرتے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس سیرت پر عمل کیوں نہیں ہوتا جبکہ مولا کائنات کی زوجہ معصوم عالم 15 برس چھوٹی تھی مولا کائنات سے. بیٹھ کے جوڑتے رہیے گا. اب میں سوال قائم کروں گا, بہت کم ہے خدا کی قسم, یہ 3 برس بڑی زوجہ رسالت مآب کی زندگی میں پہلی زوجہ کی حیثیت سے جناب خدیجہ آ رہی ہے, کیا رسول کو اپنے معاشرے میں 8-10 برس چھوٹی عورت نہیں مل جاتی؟ بات پہنچنی چاہیے. کیا 8-10 برس کم عمر کی نہیں مل جاتی؟ آپ اب ایک جملہ کہہ دوں کہیں ذہن میں کوئی بات نہ رہ جائے, اسلام نے جو نظام فطرت قائم کیا ہے, بہت توجہ, بہت توجہ, اسلام نے جو عمومی نظام فطرت قائم کیا ہے اس نظام فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ ہر بیوی اپنے شوہر سے کم از کم 5-6 برس چھوٹی ہونی چاہیے. جوڑتے رہیے گا. اسلام نے جو نظام فطرت قائم کیا ہے وہ نظام فطرت یہ ہے کہ ہر بیوی اپنے شوہر سے یا ہر ماں باپ بیٹے کے لیے جو بہو تلاش کرے وہ 5-6 برس چھوٹی ہونی چاہیے. یہ قانون اور نظام فطرت اسلامی ہے. اسی کے تحت شعوری نہیں لاشعوری طور پر ہر ماں باپ اپنے بیٹے کی بہو بیوی کم عمر کی لاتے ہیں. شعوری طور پر نہیں لاشعوری طور پر یہ نظام چلا رہا ہے کہ دلہن کو شوہر سے چھوٹا ہونا چاہیے, مگر رسول نے پہلی ہی زوجہ 3 برس بڑی عمر کی کیوں کی ہے؟ صرف اس لیے کہ اس سماج میں خدیجہ کے علاوہ کوئی پڑھی لکھی بیوی نہیں تھی. میں بات پہنچ رہی ہے. ایک صلوات پڑھ لے محمد و آل. اب تاریخ عرب اٹھا کے دیکھیے. تاریخ عرب کا مطالعہ کیجئے تو آپ کو 3 یا 5 لوگ مرد پڑھے لکھے بتائے جائیں گے کہ اس زمانے میں اتنے مرد پڑھے لکھے تھے, مگر عورت کی بات
کہیں نظر نہیں آئے گی. جناب خدیجہ رسول سے 3 برس کم از کم, روایت تو 15 برس تک کی لکھی مل جائے گی, 25 اور 40 کا فرق ملے گا. مگر اسے بہت سے مورخین نے کنڈم کیا ہے, مگر چھوٹی کہیں سے نہیں ہے. کم از کم 3 برس بڑی جناب خدیجہ رسالت میں آپ سے ہیں, بات پہنچنی چاہیے. جناب خدیجہ کو رسول نے قبول کیوں کر لیا؟ صرف اس لیے کہ رسول یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ جو نسائی سماج بنے وہ اتنا پڑھا لکھا ہو کہ جو تمہارے گھر کی پرورش کو سنبھال لے. بات پہنچ رہی ہے؟ صلوات پڑھے محمد والے محمد. ہم دولت دیکھتے ہیں, عزت دیکھتے ہیں, شہرت دیکھتے ہیں, بلند مرتبہ اور مقام ڈھونڈتے ہیں, یہ نہیں دیکھتے کہ یہ آنے والی بہو ہمارے معاشرے میں ہمارے بچے کے گھر کو تعلیمی اور تربیتی معیار پر کتنا سنبھال سکتی ہے. اور کیا آپ نے سلوات ذرا پڑھے محمد والے محمد پر. بحث آگے نہیں کرنا چاہتا, اسی منزل سے میں گزر کے قریب ہو جاؤں گا اپنی گفتگو سے. عزیزو ایسا ہے کیوں؟ میں نتیجہ بھی بہت دور, میرے ساتھ رہیے گا, بہت دور ابھی نتیجہ. کیوں ایسا معاشرہ اسلام نے چاہا؟ کیوں چاہا؟ جناب خدیجہ کے یہاں جناب رسالت مآب آئے تو کسی غرض سے نہیں آئے تھے کہ ہمیں ان کے یہاں شادی کر لینی ہے, یا ایک صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. جناب رسالت مآب آئے تھے صرف اپنے گھر کے حالات کو سنبھالنے کے لیے تجارت کرنا چاہتے تھے. وقت نہیں کہ بہت تفصیل میں جایا جائے. جناب ابو طالب جو پرورش کرنے والے تھے, گھر کے ان کے ماحول بڑا خستہ ہو چکا تھا. کاش میں جملے پہنچا سکوں تو وضاحت کی ضرورت نہیں ہوگی. بہت حالات خستہ اور ناگفتہ بے ہو گئے تھے, گھر کا چلنا مشکل ہو رہا تھا, اور یہ سب ہوا تھا رسول کی وجہ سے. نہیں جملہ پہنچا سکا. یہ جو ابو طالب کے گھر کے حالات خراب ہوئے تھے, یہ کیوں خراب ہوئے تھے؟ رسول کی وجہ سے. نہیں جملہ اس لیے پہنچا کہ آپ نے جملہ ڈر کے سنا. رسول کی وجہ سے کیوں حالات خراب ہوئے تھے؟ اس لیے کہ تحفظ رسالت کے لیے جناب ابو طالب نے تجارت کرنا بند کر دیا تھا. بھائی بات پہنچ رہی ہے؟ یہ جناب ابو طالب کی پہلی معاشی قربانی تھی جو رسول کے لیے ابو طالب نے دی تھی, معاشی قربانی. دیکھیں یہ معاشی قربانی کوئی بڑی چھوٹی چیز نہیں ہے, یہ بہت بڑی چیز ہے. معاشی قربانی تو عزیزو لوگ اپنے بیٹے کے لیے نہیں دیتے. میں چیلنج کر رہا ہوں, مجھے کوئی مثال دکھائیے کہ اپنے بگڑتے ہوئے بیٹے کے لیے کسی باپ نے اپنی نوکری چھوڑ دی ہو. میں بہت بڑی بات پڑھ رہا ہوں. میں چاہتا ہوں میں چھیڑا نہ جاؤں تو اچھا ہے, بات پہنچ جائے, ورنہ مثالیں مل جائیں گی اور میں پڑھ سکتا ہوں, حوالے بھی اخبار کے دے سکتا ہوں. باپ کما رہا ہے دوسرے شہر میں, دوسرے ملک میں, بیٹا یہاں بگڑ رہا ہے, وہ چچا سے فریاد کرتا ہے, وہ بھائیوں سے فریاد کرتا ہے, باپ سے فریاد کرتا ہے, مگر نوکری چھوڑ کے آتا نہیں ہے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے. توجہ ہے؟ وہ کہتے ہیں اگر ہم اس کے لیے نوکری چھوڑ دیں گے تو دوسرے بیٹوں کو کون پالے گا, بیوی کا خرچہ کون لائے گا, ہم روٹی کہاں کمائیں گے. یہ ابو طالب ہے
جس نے رسول کے لیے اپنے چار بیٹوں کی روٹی کا خیال نہ کیا. بے توجہ ہے, ایک صلوات پڑھ لے مل جل کے محمد و آل محمد. میرے بچے کم کھائے, حیداری صلوات. اور کیا, یہ ابو طالب ہے, میرے بچے کم کھائیں گے, اذیت سے جیئیں گے, مگر میں تجارت چھوڑ دوں گا تحفظ مصطفیٰ میں. تو گھر کے حالات خراب ہوئے تھے رسول کی وجہ سے. اب جب رسول 25 سال کے, بلکہ 25 سال میں تو شادی ہو گئی تھی, 2-1 سال پہلے ہی جب کڑیل جوان تھے, تو چچا سے کہا, چچا اب آپ گھبرائیے نہیں, مجھے اجازت دیجئے کہ میں تجارت کروں تاکہ گھر کے حالات کچھ ٹھیک ہوں, میں اب اپنی حفاظت کروں گا اور کر لوں گا. مطمئن کرایا تو رسول کو لے کے جناب ابو طالب آئے جناب خدیجہ کے یہاں. وقت نہیں ہے, بڑی مجبوری ہے کہ میں اپنی بات پوری نہیں رکھ پاؤں گا, مگر جو نفس مضمون ہے وہ پہنچا دینا چاہتا ہوں. جناب رسالت آپ آئے ہیں جناب خدیجہ کے یہاں, تجارت کی, اس سے جو مال حاصل ہوا جناب ابو طالب کے گھر کو سنبھالنے میں رسول نے لگا دیا. یہ ہوا معاشی فائدہ رسول کی تجارت کا. دوسرا منظر, جناب خدیجہ کے یہاں جب جناب رسالت مآب آئے ہیں اور جناب رسالت مآب کے گفتگو کے ذریعہ حالات دیکھے, کوائف دیکھے, مزاج دیکھا, شہرت دیکھی, تاریخ پچھلی 22 سال کی جناب خدیجہ نے دیکھی, تو اپنا ایک غلام جو ان کے پرسنل سیکرٹری کی طرح تھا رسول کے ساتھ کر دیا کہ جاؤ ان کے ساتھ جاؤ. رسول سے کہا یہ غلام میرا ہے, آپ اس سے خدمت لیجئے گا, آپ سردار کے بیٹے ہیں, ابو طالب کے بھتیجے ہیں, میں چاہتی ہوں کہ آپ کو تجارت میں زیادہ اذیت نہ ہو. یہ تو اس طرح رسول کے حوالے غلام کو کیا, غلام سے یہ کہا کہ ذرا محمد پر نگاہ رکھنا, اس لیے کہ سفر میں آدمی کھل جاتا ہے. بے بات پہنچ رہی ہے. اب جناب خدیجہ کا غلام, آپ دیکھیے کتنی انٹیلیجنس ہے جناب, انٹیلیجنٹ ہے جناب خدیجہ, ان کی انٹیلیجنسی پر آپ غور کیجئے, ان کی ذہانت پر, ان کی فطانت کو محسوس کیجئے. ایک غلام دیا ہے, ظاہر ہے کہ غلام برابر کا آدمی نہیں ہوتا, نگاہ رکھنے میں آسانی ہوگی. میں جملہ پہنچا سکا, اگر برابر کا آدمی سفر کرے تو اس کے ساتھ حالات سفر اور ہوتے ہیں, نوکر چاکر ساتھ میں سفر کرے تو اس کے ساتھ حالات سفر اور ہوتے ہیں. اب غلام کو بھیجا ہے, اب وہاں سے غلام آئے گا جناب رسالت مآب کے سفر کے ذریعہ حالات کو دیکھ کے, ایماندار کتنے ہیں, شریف کتنے ہیں, معاملہ کیسا کرتے ہیں, تجارت میں ذہانت کتنی ہے, فطانت کتنی ہے. اب یہ سارے حالات لے کے جناب خدیجہ کا غلام لوٹ رہا ہے. بے جملہ رہے گا نہ کیجئے تاکہ میں آگے بڑھ سکوں. جناب خدیجہ کے پاس جیسے ہی پہنچے ہیں رسالت مآب چارج دینے کے لیے, جیسے ہی آئے جناب خدیجہ اوپر سے حالات دیکھ رہی تھی, جب یہ قافلہ آ رہا تھا رسول آئے نیچے بالا خانے سے آئی چارج لینے کے لیے, کہا جائیے جو غلام حوالے کیا تھا اسے لے کے آئیے. رسول واپس گئے غلام کو لے آئے, پھر کہا وہ سارے سامان بھی اٹھوا کے لائیے جو بچے ہوئے ہیں. رسول پھر گئے, پھر واپس آئے, جب 3 بار جناب خدیجہ نے انہیں بھیجا اور واپس بلا لیا, تب اس کے بعد جناب خدیجہ نے کہا مجھے معاف کیجئے گا, میں یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ بادل جو آپ کے سر پر چلا آ رہا ہے یہ فطری طور پر آ رہا ہے یا آپ کی غلامی کر رہا ہے.
जजाकल्ला जजाकल्ला सलावात पढ़े हैदारी भी महसूस करें। यह बात कब की है? जबकि जाहिर बजाहिर इस्लाम आने में अभी 15 साल बाकी हैं। मैं जाहिर बजाहिर की बात कर रहा हूं इसलिए कि ये दौर फतरत अभी जारी है, दौर रफीज अल आलिम मुबीन अभी जारी है, ये चलेगा यौम बेसत तक। अरे यौम बेसत तक, ऐलाने रसालत तक ये सिलसिला चलने वाला है। तवज्जो है उस जमाने में, अब जुमला पहुंचना चाहिए, जिस जमाने में कि अभी जाहिर बजाहिर इस्लाम फैलाया नहीं जा रहा है, उस जमाने में खदीजा उस आलिमा को कहते हैं कि जिस रसूल को दुनिया अभी पहचान नहीं पाई है, खदीजा पहचान रही है। जजाकल्लाह। डर गया आपने? अल्लाहु सल्ला अला मुहम्मद व आलम। गौर किया, अब समझ में आया कि ये 3 बरस ज्यादा उम्र की जौजा क्यों मुंतखब की जा रही? क्या रसूल को कम उम्र की कोई लड़की नहीं मिल जाती? मिल सकती थी, मगर अब इसके बाद तो बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी। बाद में बहुत सी कम उम्र अजवाज रसूल के दायरे, क्या कहें उसे, निकाह में तो कहा भी नहीं जा सकता, बल्कि दायरे तसर्रुफ कहूं तो बहुत बेहतर होगा, है ना, आई, तवज्जो है, और उन्हें अपने कम उम्र होने का नाश था, बजा रहा होगा, मगर उसके बावजूद भी, अब बात आ गई तो यहां तक एक जुमला कह के गुजर जाऊं, उसके बावजूद भी सारी जिंदगी रसूल उस खदीजा का जिक्र करते रहे ताकि पैगाम यही जाए कि जौजा जब भी रखना पढ़ी लिखी रखना। हाय हाय, एक सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। और क्या आपने, यह है मुआशरा। नतीजा अभी भी मेरा दूर इंतजार कर रहा, और अजीब मंजिल पे गुफ्तगू को जाना है, पैगाम जाए। अल्लाह अकबर, एक सलावात और पढ़ ले जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद, बहुत कम वक्त रह गया, बहुत कम वक्त रह गया, मेरे पास कुल 25 मिनट ज्यादा से ज्यादा है, और जो वक्त दे जाता है उससे ज्यादा नहीं पड़ता। मकाम तवज्जो है, रसूल की अजवाज के हुजरे ऐसे ही बने हुए थे जैसे ये खंबे के दरवाजे हैं, ठीक है, और बीच में सहन था, और लाइन से हुजरे बने हुए थे हर जौजा के। रसूल जब उन हुजरों में से निकलते थे सहन में तो कहते थे हाय खदीजा। बतवज्जो है, जनाब खदीजा को कहां याद करते थे? हुजरे में नहीं, जब सहन में निकलते थे तो कहते थे हाय खदीजा। क्यों? ताकि ये पैगाम हर तक पहुंच जाए, हर एक तक। और उसी तो जुमला रायगा ना करना, अंदाज कहने का क्या था? रसूल आसमान की तरफ देखते थे और देख के कहते थे हाय खदीजा। अजीब बात है, माहिरीन नफ्सियात से पूछिए, जब आदमी किसी को याद करता है तो उसके दो तरीके हैं। एक तरीका कि वो तन्हाई तलाश करता याद करने के लिए ताकि ज़हन की लौ लग सके, रौ जा सके, तन्हाई तलाश करता है। दूसरी चीज, जब कोई आसार देखता है, ये उनका सामान है, ये उनकी चीज़ है, या उनके आसार हैं,
تو اسے دیکھ کے کہتا ہے کہ ہاں یہ میرا دوست تھا، میرا بھائی تھا، یا تصویر دیکھے یا اس کا لباس دیکھے، اس کی گاڑی دیکھے، اس کا سامان دیکھے تو یاد کرتا ہے. توجہ ہے بھائی، رسول جملہ رائے گا نہ کرنا عزیزو، کیونکہ اب اس سے اچھا جملہ معرفت کا میرے پاس نہیں ہے. جناب خدیجہ کو رسول یاد کرتے تھے تو آسمان کو دیکھ کے کہتے تھے ہائے خدیجہ، میں پوچھوں یا رسول اللہ یہ کیا آسمان میں خدیجہ نظر آ رہی ہے؟ یہ آسمان کو دیکھ کے آپ ہائے خدیجہ کیوں کہتے ہیں؟ رسول آواز دیں گے جس طرح یہ آسمان پوری زمین کو اپنی آغوش میں لیے ہے، خدیجہ پورے اسلام کو اپنی آغوش میں رکھتی تھی. جملہ پہنچ گیا، ایک صلوات پڑھے عظمت خدیجہ پر، یا علی یا علی، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پہلی عورت ہے جو اسلام میں ایک نسائی کائنات کے طور پر پروپوز کی جا رہی ہے رسول کے ذریعہ. دوسری عورت جو رسالت ماب کے بعد اسلام میں آئی اور جسے رسول نے، توجہ ہے، باقاعدہ سماج کے حوالے کیا بزت منی کہہ کے، جسے سماج کے حوالے کیا کوفو علی بنا کے کہ یہ علی کی ہمسر ہے، اسے زہرا کہتے ہیں. توجہ، یہ دوسری پڑھی لکھی عورت ہے. بات پہنچ رہی ہے؟ یہ دوسری پڑھی لکھی عورت ہے. کتنی پڑھی لکھی ہے، اب میں ایک ہی جملے سے آگے بڑھ جانا چاہتا ہوں، کتنی پڑھی لکھی ہے رسول. ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک باپ کی حیثیت سے رسول کے لیے باعث شرمندگی تھا کہ وہ سرے بزم صحابہ اپنی بیٹی کی تعریف کریں. میں جملہ نہیں پہنچا سکا. کسی باپ کے لیے یہ انتہائی ناممکن اور باعث شرم ہے کہ وہ سرے بزم احباب، سرے بزم دوستاں، سرے بزم صحابہ یہ کہے میری بیٹی بڑی پڑھی لکھی، میری بیٹی بڑی تعلیم یافتہ، میری بیٹی بڑی ہنر مند، میری بیٹی بڑی سلیقہ مند، بڑی بیٹی بڑی صابرہ. کسی باپ کو کہتے ہوئے سنا ہے؟ نہیں کہتا. یہ باعث شرم ہے. تو اب رسول کی بحیثیت پدر یہ مجبوری ہے کہ وہ بیٹی کی تعریف نہیں کر سکتے، مگر باعتبار رسالت یہ رسول پر، لفظ سنبھالیے گا، باعتبار رسالت رسول پر یہ واجب ہے کہ زہرا کا تعارف کرائے. ہائے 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 بھائی، توجہ ہے، باعتبار رسالت رسول پہ یہ واجب ہے کہ زہرا کا تعارف کرائیں. بھائی علماء کی نظر جملہ کرنا چاہتا ہوں، رسول نے تعارف میں بزعتم منی تو کہہ دیا تھا، مگر جو سماج رسول کو نہ پہچان سکا وہ جزو رسالت کو کیا سمجھتا؟ رسول ان پڑھ، ان کا جز پڑھا لکھا نہیں ہو سکتا. رسول سہو نسیان والے، تو ان کا جز سہو نسیان سے بری نہیں ہو سکتا. تو بزتم منی تو کہہ دیا، مگر تعارف میں بات مکمل نہیں ہو رہی تھی. تب ایک طرف پدریت، جملہ سن لیجئے، ایک طرف پدریت روک رہی ہے کہ بیٹی کا ذکر سرے بزم نہیں کیا جاتا، دوسری طرف رسالت مجبور کر رہی ہے کہ نہیں، آپ کو بتانا ہوگا کہ رسول کی بیٹی کس مرتبے کی حامل ہے. اسی سے رسول عہدہ برا ہوئے یہ کہہ کے کہ اگر علی نہ ہوتے تو زہرا کے
बराबर का कोई नहीं था। मैं जुमला बोलना चाहिए, अगर अली न होते तो जहरा का बराबर का कोई नहीं था। अब अली को देखते जाओ जहरा समझ में आ जाएगी। हैदारी, अली को देखते जाओ जहरा समझ में आ जाएगी। अली का इल्म देखो, अली सलूनी वाला है, जहरा सलूनी वाली है। अली की शजाअत देखो, अली किसी से नहीं डरता, जहरा भी किसी से नहीं डरती। अली का सब्र देखो, अगर अली मकामे सब्र में रिस्मान जुल्म बधवा लेगा तो जहरा भी मकामे सब्र में शिकस्ता पहलू की खबर किसी को नहीं देगी। और किया अली को देखते जाओ, जहरा का मर्तबा समझ में आता जाएगा। यह दूसरी औरत है जो इस्लामी कल्चर में मुआशरे को बनाने के लिए भी और मुआशरे को समझाने के लिए भी रसूल ने पेश की। एक तीसरी औरत है, बस गुफ्तगू तमाम हो गई और मैं अपने हासिल तक आ भी गया और शायद मेरे बात का जाकिर भी जनाब नसीम बाकरी साहब ले आए। हमने सोचा तो शायद आप भूलेंगे तो हमें चांस मिलेगा। एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। अरे नहीं नहीं, अरे नहीं, बस एक घंटा नहीं, आपकी खिदमत भी इसी बहाने हो जाएगी। मकाम तवज्जो है, तीसरी खातून वो है जनाब ज़ैनब, जो समाज को समझाने के लिए कि औरत कैसी होनी चाहिए और समाज की तरबियत के लिए बतौर नमूना पेश की गई। क्यों, बस ये क्यों सुन लीजिए, मसाइब सुन लीजिए, वक्त मुकम्मल हो जाएगा। मेरे पास मेरी घड़ी के मुताबिक कुल 13 मिनट रह गए हैं। इसी में दलील भी है, इसी में मसाइब भी है, तवील मसाइब पढ़ूंगा नहीं। आप जानते हैं मैं हमेशा एक मिनट कम ही पढ़ता हूँ, दिए हुए टाइम से ज़्यादा पढ़ता नहीं। मकाम तवज्जो, तीसरी खातून जनाब ज़ैनब, जो समाज को सुधारने के लिए, समाज को नमूने अमल देने के लिए पेश की गई। अब ये तीन खातून हैं। पहली खातून जनाब खदीजा हैं, जिन्होंने इल्म, हुनर, कमाल खुद हासिल किया। दूसरी खातून जनाब मासूम आलम हैं, जो कायनात निस्वा की पयंबरी के लिए भेजी गई हैं। भाई तवज्जो, पयंबरी के लिए भेजी गई हैं। तीसरी खातून जनाब ज़ैनब सलवातुल्लाह अलैहा हैं, जो किरदार के एतबार से मकाम महफूज में हैं, न मासूमा हैं न गैर मासूमा हैं। हाय हाय हाय, मकाम महफूज में हैं, न मासूमा हैं उस तरह से जैसे जहरा मासूमा है, न गैर मासूमा है जैसे आम औरत होती है। तवज्जो है, ये जनाब ज़ैनब है कि जो 9 मुहर्रम तक एक आम औरत की तरह अपने भैया की हिफाजत की फिक्र में लगी हुई है और यहाँ तक शबे आशूर कहती है, भैया कोई सूरत नहीं है कि तुम्हें मैं बचा लूं। अब मसाइब में आ गए हूं, वो नतीजे का जुमला आप तक एक जुमला सिर्फ है जो सारी गुफ्तगू की बुनियाद है, वो देखें और मसाइब पढ़ के तमाम करना चाहता हूं। भैया क्या कोई सूरत नहीं है कि मैं तुम्हें बचा लूं? का बहन, एक सूरत है, ये 9 मुहर्रम की ज़ैनब है, एक सूरत है कि मैं यजीद की बैत कर लूं। अल्लाह, एक सूरत, और कोई सूरत नहीं कि मैं यजीद की बैत कर लूं। ये महफूज अनिल खता, ये जनाब ज़ैनब आलिमा गैर मुअल्लिमा है, समझती है बैत क्या होती है। सुने जमील मजहरी की, अल्लामा जमील मजहरी की एक बैत में ये पूरी गुफ्तगू का निचोड़ समो दिया है। कहती है जनाब ज़ैनब अपने भाई से, जनाब जमील मजहरी की बैत, ज़ैनब के दिल की था इमामे ज़मान न ले। क्या कहा था बहन से? क्या कहा था?
بہن ایک صورت ہے، ایک صورت ہے کہ میں یزید کی بیعت کر لوں۔ جواب میں کیا کہتی ہے جناب زینب؟ کہ زینب کے دل کی تھا امام زمانہ لے، میں آپ کی بہن ہوں، میرا امتحان لے، میں آپ کی بہن ہوں، میرا امتحان لے۔ بھیا اگر بیعت ہی بس ایک بچاؤ کا راستہ ہے تو چلو بھیا، اب اونو محمد قربان ہوں گے، اب علی اکبر بھیجا جائے گا، اب زینب ہر زخم دینے کو تیار ہے، اب ابھر رہی ہے دس محرم کی زینب، اللہ اکبر، اب ابھر رہی ہے دس محرم کی زینب۔ بٹ ٹھہر کے نتیجے کا، جو میں نے آپ سے پورے 52 منٹ گفتگو کی ہے، اس 52 منٹ کی گفتگو کا نتیجہ ایک جملے میں سن لو۔ 52 منٹ کی گفتگو کا، مصائب پڑھ رہا ہوں، مصائب تک آ گیا ہوں، 52 منٹ کی گفتگو کا ایک جملے میں صرف نتیجہ ہے، اسلام کیسی عورت اپنے سماج میں چاہتا ہے؟ ایسی عورت چاہتا ہے کہ جب حالات کے تحت مرد فریز کر دیے جائے تو عورت اتنی باصلاحیت ہو کہ نکل کے پورے اسلامی ماحول کو سنبھال لے۔ بات پہنچی؟ پلٹ نہیں سکتا، ورنہ پھر پلٹتا اپنی منزل کی طرف۔ عورت اسلام ایسی چاہتا ہے اپنے اسلامی سماج میں کہ جب مرد کسی حالات کے تحت فریز کر دیے جائیں، شکنجے میں کر دیے جائیں، گرفتار کر لیے جائیں، تو اسلام کا قافلہ ٹھہرنے نہ پائے، عورت نکل کے پورے ماحول کو سنبھال لے۔ اب دو منظر جلدی سے سن لو۔ پہلا منظر، علی کے گلے میں ریسمان ہے، ذوالفقار گھر میں رکھی ہے، تو زہرا ہے جو گھر سے دربار تک پورے ماحول کو سنبھال لئی ہے، اور دس محرم کو جب نوک نیزہ پر حسین کا سر ہے، سید سجاد ہتھکڑیوں میں ہے، تو زینب پورے ماحول کو سنبھال کے کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام جا رہی ہے۔ اسلام اپنے سماج میں ایسی خاتون دیکھنا چاہتا ہے۔ غور کرو، ماشاءاللہ مصاحب ہوئے، وقت تمام ہونے کے قریب پہنچا، غور کرو، کربلا میں جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میدان کربلا کی طرف جا رہے ہیں شہادت کے لیے، اس وقت خیمے میں دو امام موجود ہیں، ایک امام شہید ہونے جا رہا ہے، دو امام موجود ہیں، ایک سید سجاد ہے، ایک امام محمد باقر ہے علیہ السلام، دو امام ہیں۔ سید سجاد کے حوالے امام نے رموز امامت کیے ہیں، قافلہ سید سجاد کے حوالے نہیں کیا۔ غور کریں، غور کریں آپ، سید سجاد جوان بھی ہیں، سید سجاد امام بھی ہیں، اور صرف امام نہیں ہیں، اب میں صرف لفظیں پڑھ سکتا ہوں، امام وقت بھی ہیں، صاحب الزمان بھی ہیں، صاحب الامر بھی ہیں، ہے نا قبلہ؟ صاحب الامر بھی ہیں سید سجاد باد حسین، صاحب الزمان بھی ہیں سید سجاد باد حسین، صاحب الامر بھی، صاحب الزمان بھی، صاحب العصر بھی۔ یہ لفظ صرف بلاغت کی یا فصاحت کی نہیں ہیں، بڑی وسعت معنی رکھتی ہیں، توجہ ہے، یہ شاعری نہیں ہے، صاحب الزمان بھی ہیں، صاحب العصر بھی ہیں، صاحب الامر بھی ہیں سید سجاد۔ اس کے باوجود امام حسین نے پورے قافلے کی ذمہ داری سید سجاد کے حوالے نہیں، اپنی بہن زینب کے حوالے کی ہے، صرف اس لیے کہ عورت ایسی ہونی چاہیے کہ
کہ جب مرد فریز کر دیا جائے تو عورت پوری کمان کو سنبھال سکے. اسلام ٹھہرنا نہیں چاہیے, شریعت رکنی نہیں چاہیے. اب دو جملہ سنو, مصائب کی منزل میں آ گیا ہوں. رموز امامت سید سجاد کے حوالے ہو چکے. جناب زینب نے سید سجاد سے صرف ایک مسئلہ پوچھا ہے. جب خیمے میں آگ لگ چکی تھی اور ساری بیویاں سید سجاد کے خیمے میں جمع ہو گئیں, ایک مسئلہ پوچھا ہے تاکہ راوی تک یہ بات پہنچ جائے کہ حسین کے بعد امام وقت کون ہے, امام وقت کا تعارف ہو جائے. اس لیے صرف ایک مسئلہ پوچھا, میرے لال سید سجاد یہ بتاؤ کہ ہم جل کے مر جائیں یا خیمے سے باہر نکل جائیں. کہا بھوبی اما جان بچانا واجب ہے, خیمے سے باہر نکل جائیں. اس کے بعد شام یا مدینہ تک زینب کو کسی دوسرا مسئلہ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑی. عالمہ غیر معلمہ ہے, کہیں نہیں پوچھا بیٹا بتاؤ کیا کریں, اب ہماری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. نہیں, ہر جگہ پورے دین کو لے چلنے والی بی بی کا نام زینب ہے. بس یہاں تک کہ اب یہی مصائب بھی اور نتیجہ بھی. دربار شام میں داخلہ ہو رہا, اتنا مجمع ہے میں پڑھ نہیں سکتا, میرے پاس لفظ نہیں ہیں. 300 کرسی نشین ہیں, کئی ہزار لوگ قلعے میں تماشا دیکھنے والے بھرے ہیں, اور اس بھیڑ میں سے اہل حرم کو گزرنا ہے. اجرکم اللہ, سید سجاد بیٹھ گئے, پھوپھی پہلے ہی در پہ بیٹھ گئے. پھوپھی اما مجھ سے جایا نہ جائے گا. پھوپھی نے بازو پکڑے, اٹھو سید سجاد, اٹھو سید سجاد. سات در سید سجاد بیٹھتے رہے, زینب اٹھا کے لاتی رہی. سرے دربار آ گئی زینب. یزید نے کہا, وقت تمام ہو گیا, اے شم ان بیبیوں میں کوئی زینب بنت علی بھی ہے؟ مجھ سے راویوں نے بتایا ہے اس کے خطبے سے بازار کوفہ اور شام مل گیا تھا. ارے وہ علی کی بیٹی کون ہے؟ میں اس سے باتیں کرنا چاہتا ہوں, میں دیکھوں تو کہ وہ صاحب جلال کون سی بیوی ہے. ارے جیسے یہ جملہ اس نے کہا, جناب فضا آگے آ گئی. آواز کس کی مجال ہے جو میرے رہتے ہوئے میری شہزادی سے گفتگو کرے؟ یزید نے کہا, اے شمر اس حبشی کنیز کو ہٹا دے. شمر آگے بڑھا, جناب فضا نے غلاموں کو آواز دی, میرے قبیلے والوں تمہاری غیرتوں کو کیا ہو گیا ہے؟ تلواریں سیدھی ہو گئی. شمر ہٹ گیا, زینب کلیجہ پکڑ کے بیٹھ گئی. بھیا ابا بڑی شان سے کربلا لائے, آج سرے دربار زینب تنہا.